अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज जो हमारा फंक्शन है, आज जो हमने स्टडी करना है वो पढ़ना है कि किडनी का जो मेन हमने फंक्शन जो है पहले पढ़ना है। आप लोगों को मैंने जो प्रीवियस लेक्चर में बताया था बच्चों कि किडनी जो है वो ऐसा एक्सक्रीटरी ऑर्गन के तौर पे काम कर रहा था। देखिए किडनी का काम जो है वो ना सिर्फ एक्सक्रीटरी ऑर्गन के तौर पे काम करता है, बल्कि ये एज अ ऑस्मो रेगुलेटरी ऑर्गन के तौर पे भी जो है काम करता है। यानी आपको पता है कि ऑस्मो रेगुलेशन का क्या मतलब है। ऑस्मो रेगुलेशन का मतलब ये है कि बॉडी के अंदर वाटर और साल्ट कंसंट्रेशन को मेंटेन करने को ऑस्मो रेगुलेशन कहते हैं। तो किडनी का जो बेसिक फंक्शन है वो तो है एक्सक्रीशन का, यानी उसका बेसिक फंक्शन है कि कंसनट्रेटेड जो यूरिन बनाए और उसको बॉडी से बाहर से रिलीज़ करे। लेकिन इसके साथ साथ ये ऑस्मो रेगुलेटरी ऑर्गन के तौर पे भी काम करता है, यानी प्रोडक्शन ऑफ द वेरिड कंसनट्रेशन ऑफ द यूरिन डिपेंडिंग अपॉन द अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर। यानी ये जो यूरिन बना रहा है उसकी जो कंसनट्रेशन है वो डिपेंड करती है अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर के ऊपर। इसी तरह से जो है वो किडनी एज अ ऑस्मो रेगुलेटरी ऑर्गन के तौर पे भी काम करता है कि अगर पानी ज़्यादा अवेलेबल हो तो ये डाइल्यूटेड यूरिन बनाएगा, और अगर पानी जो है वो कम अवेलेबल हो तो ये क्या करेगा, कंसनट्रेटेड यूरिन जो है वो बना देगा। तो आज जो है हमने इसकी ऑस्मो रेगुलेटरी जो फंक्शन है किडनी का वो स्टडी करना है, क्योंकि पहले हम जो है इसका एक्सक्रीशन वाला टॉपिक जो है वो इसको कवर कर चुके हैं। तो बच्चे हम ये देखते हैं कि अगर जो है क्या होता है बच्चे, सबसे पहले कि कंसंट्रेशन ऑफ द एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट किस तरह से होती है कि अगर रिस्ट्रिक्टेड सप्लाई ऑफ वाटर, रिस्ट्रिक्टेड सप्लाई ऑफ वाटर का मतलब है कि पानी जो है उसकी शॉर्टेज हो, तो किडनी क्या काम करता है, पानी को जो है उसका प्रिंसिपल जो फंक्शन है वो पानी को सेव करना है। यानी अगर पानी सप्लाई वाटर की सप्लाई कम हो तो ये पानी को क्या करेगी, किडनी सेव करेगी। और ये कैसे करेगी, ये दो जो है बेसिक फंक्शन है, काउंटर करंट मल्टीप्लायर और जो है साथ ही जो है वो हार्मोनल मैकेनिज़्म, इनके थ्रू जो है ये क्या करेगी, किडनी जो है वो अपने ये वाले रोल मेन प्ले करेगी। कौन कौन से फंक्शन है भला, काउंटर करंट मल्टीप्लायर और दूसरा जो है वो हार्मोनल फंक्शन। अब बच्चे हम ये देखते हैं कि किडनी जो है किस तरह से अपना रोल जो है प्ले करती है। तो ये कैसे करेगी, पहले तो आपको मैं कुछ जो है किडनी के बारे में बताती हूँ कि किडनी के जो मेन फंक्शन है, किडनी कंसनट्रेटेड कैसे होती है। आपने पढ़ा था कि लूप ऑफ हेनले है। लूप ऑफ हेनले में दो जो है, आपको मैंने बताया था कि दो जो है इसके अंदर पार्ट्स हैं लूप ऑफ हेनले में, एक डिसेंडिंग और दूसरा असेंडिंग। ये नीचे की तरफ आ रहा है और ये ऊपर की तरफ जा रहा है। इसके अलावा इसके अंदर और क्या है कि जनाब जी, काउंटर करंट मल्टीप्लायर जो है वो क्या करता है कि ब्लड जो है फ्लो करेगा अपोजिट डायरेक्शंस में और एब्जॉर्ब करेगा मिनिमम मैक्सिमम वाटर। इसी तरह यूरिया और सोडियम आयन जो है वो किडनी के इंटरस्टाइटल फ्लूइड में जो है वो रिलीज़ होंगे। अब हमने ये देखना है कि बच्चे वाटर जो फ्लो करता है, यानी वाटर कहाँ पर फ्लो करेगा। आपने याद रखना है कि जो इसका डिसेंडिंग जो है लूप, डिसेंडिंग लिम्ब है, वहाँ से वाटर जो बाहर एक्सक्रीट करेगा। वाटर वाटर क्या करेगा, वहाँ से बाहर एक्सक्रीट करेगा। और जो असेंडिंग है वहाँ से, यहाँ से वाटर एक्सक्रीट करेगा, और जहाँ पर ये असेंडिंग है वहाँ से इसके सोडियम आयन जो बाहर एक्सक्रीट करेंगे। तो अब हमने ये देखना है बच्चे कि ये सारे फंक्शन कैसे होते हैं। सबसे पहले इसका फंक्शन मैंने आपको बताया कि क्या करता है, पानी को सेव करता है। यानी अगर लो हमारे पास सप्लाई ऑफ वाटर हो तो ये किडनी का मेन पर्पस क्या है कि वाटर को सेव करना, और काउंटर करंट मल्टीप्लायर के थ्रू से वाटर को सेव जो है वो करेगा। अब आपको मैंने अभी बताया कि दो जो है इसके हैं लूप ऑफ हेनले के दो लिम्स है, असेंडिंग और डिसेंडिंग। हमेशा अपनी याद रखना है कि डिसेंडिंग में वाटर जो है बाहर रिमूव होता है किसके थ्रू, जो है वो पैसिव ट्रांसपोर्ट के थ्रू। और जो है इसी तरह जो असेंडिंग लूप ऑफ हेनले वहाँ से सोडियम आयन का जो आउटफ्लक्स है, यानी सोडियम आयन जो एब्जॉर्ब होते हैं वो किसके थ्रू एब्जॉर्ब होते हैं, बाय द एक्टिव ट्रांसपोर्ट के थ्रू। तो काउंटर करंट मल्टीप्लायर हम इसको क्यों कहते हैं, काउंटर करंट मल्टीप्लायर इसलिए कहते हैं कि जब यूरिया की कंसनट्रेशन होती है तो उस तरफ सोडियम और वाटर जो है वो एट अ टाइम रिलीज़ हो रहे होते हैं, और दोनों जो है किस तरह से अपोजिट डायरेक्शन की लिम्ब से जो है वो बाहर रिलीज़ हो रहे होते हैं। और ये जो है ये हाई जो है मेडुला, जो किडनी का मेडुला पोर्शन है वहाँ पर ये होता है, यानी कि जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन में ये वाला प्रोसेस हो रहा होता है। तो आपने ये देखा कि इसकी जो प्रॉक्सिमल पार्ट्स हैं
وہ کہاں موجود ہوں گے؟ کارٹیکل ریجن میں، اور اس کی جو لوپ آف ہیلن ہے یہ کڈنی کے میڈولا پارٹ میں جو ہے وہ موجود ہوں گے. تو کنسنٹریشن سے وہ انکریز کرتی جائے گی جیسے جیسے جو ہے وہ موو کریں گے فرام دا کارٹیکس ٹو دا میڈولا ڈائریکشن میں. تو واٹر کنسنٹریشن جو ہے وہ باہر ریلیز ہوتی جائے گی، یعنی یورین جو کیسی ہوتی جائے گی؟ کنسنٹریٹڈ. ابھی میں نے آپ کو یہ بتایا بچے کہ جو ہیں وہ کاؤنٹر کرنٹ ملٹی پلائر میں کیا ہوتا ہے. یعنی اگر آپ دیکھیں تو اس کے اندر جو انٹرسٹائٹل فلوئڈ ہے، یعنی یہاں پر جو ہے وہ انٹرسٹائٹل فلوئڈ ہے. یہ دیکھیں بچے، یہ ہمارے پاس جو ہے وہ لوپ آف ہیلنے بنا ہوا ہے، اور جو یہ ڈاٹ لگے ہوئے ہیں، یہ ڈاٹ یہ کیا چیز ہے؟ یہ انٹرسٹائٹل فلوئڈ ہے. اب ہوتا کیا ہے بچے کہ یہ والا جو بتایا میں نے آپ کو کیا بولا کہ یہ والا جو پورشن ہے یہ انٹرسٹائٹل فلوئڈ ہے، یہ ہائپرٹونک ہے، یہ ہائپر ہے. ہائپر کا مطلب یہاں سالٹ کنسنٹریشن زیادہ ہے اور واٹر کنسنٹریشن کم ہے. اسی طرح یہ بھی کیا ہے؟ ہائپر. اب بچے یہاں سے جب واٹر نکلے گا، آپ کو پتہ ہے ہائپر اور ہائپرٹونک جو انوائرمنٹ ہے اس میں جو ہے واٹر کیا ہے؟ سیل میں سے باہر نکلتا ہے. تو واٹر جو ہے وہ یہاں سے باہر نکلنا شروع ہو جائے گا. یعنی ہائپرٹونک انوائرمنٹ میں واٹر کنسنٹریشن جو ہے وہ کیا ہو جائے گی؟ باہر نکلنا شروع ہو جائے گا. اب جب یہاں باہر واٹر نکلے گا تو ساتھ ہی بچے کیا ہوگا کہ جو ہے وہ یہاں پر سے سالٹ جو ہیں وہ نکلیں گے بائی دا ایکٹیو ٹرانسپورٹ، کیونکہ باہر جو ہے سالٹ کنسنٹریشن زیادہ ہے اور اندر جو سالٹ کنسنٹریشن جو ہے وہ کم ہے، لیکن پھر بھی سالٹ یعنی سوڈیم آئن جو ہے وہ آؤٹ فلکس ہوگا انٹرسٹائٹل فلوئڈ میں. کس کا؟ سوڈیم آئن کا. اب یہ واٹر ایبزاربیشن اور سوڈیم ایبزاربیشن دونوں ایٹ اے ٹائم ہوگی، لیکن دونوں ڈفرینٹ جو لمب سے ہوگی. واٹر ہمیشہ اپنے یاد رکھنا ڈسینڈنگ لوپ آف ہیلنے سے ریلیز ہوگا، اور سوڈیم آئن ہمیشہ جو ہے وہ اسینڈنگ لوپ آف ہیلنے سے باہر ریلیز ہوگا. جب سوڈیم فار ایگزامپل اگر 10 ml واٹر ریلیز ہو رہا تھا ڈسینڈنگ لوپ آف ہیلنے سے، اور جیسی سوڈیم آئن جب نکلیں گے بائی دا ایکٹیو ٹرانسپورٹ، کیونکہ سوڈیم آئن موو کریں گے فرام لوئر کنسنٹریشن ٹو دا ہائر کنسنٹریشن، باہر ریلیز ہوں گے. تو باہر بھی انٹرسٹائٹل فلوئڈ، یہ جو انٹرسٹائٹل فلوئڈ ہے اس میں سوڈیم کی کنسنٹریشن انکریز ہوگی، جس کی وجہ سے ہائپرٹونک انوائرمنٹ کی کنسنٹریشن بڑھ جائے گی، اور پانی جو ہے جہاں پہلے 10 ml ریلیز ہو رہا تھا وہاں پر 20 ml واٹر جو ہے وہ ریلیز ہونا شروع جو ہے وہ ہو جائے گا. اسی وجہ سے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ کاؤنٹر کرنٹ ملٹی پلائر. یعنی انٹرسٹائٹل فلوئڈ کڈنی کا جو گریجولی کنسنٹریٹ ہوگا فرام دا کارٹیکل ٹو دا میڈولا ریجن. یعنی یورین کو اگر میں نے دیکھا جائے تو یہ آپ کو یاد رکھنا ہے کہ ہمیشہ یورین جو ہے موو کرتی کہاں سے؟ فرام کارٹیکس سے جو ہے میڈولا کی طرف کنسنٹریٹڈ ہوتی ہے، اور انر میڈولا میں جسٹر میڈولری نیفرونس ہوتی ہیں جہاں پہ یورین جو ہے وہ بنتی ہے. کس کے تھرو؟ کاؤنٹر کرنٹ ملٹی پلائر. کاؤنٹر کرنٹ کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ اس میں واٹر بھی نکل رہا ہے اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ کیا چیز نکل رہی ہے؟ سوڈیم آئن ایکٹیولی جو ہے وہ ریموو ہو رہے ہیں، یا اپ ٹیک آف دا سوڈیم آئن into the interstitial fluid by the active transport. So this is also called counter current multiplier. اب بچے دوسرا جو ہے وہ پروسیس جس کے تھرو جو کڈنی ایز اے آسمو ریگولیٹری کے طور پہ ایکٹ کرتی ہے وہ ہے ہارمون. تو ہارمون میں ہم دیکھیں گے بچے کے کون کون سے ہارمون ہیں. 2 ہارمون ہیں، اور یہ ہارمون جو ہیں وہ کون سے ہیں بلدہ؟ ایک تو ہے الڈوسٹیرون اور دوسرا اینٹی ڈائیوریٹک ہارمون. جو اپ ٹیک ایکٹیو اپ ٹیک جو سوڈیم کا ہے ان دا سینڈنگ لمب یا تھک لوپ آف ہیلنے میں، وہ پروموٹ ہوتی ہے بائی دا الڈوسٹیرون سے. یعنی سوڈیم آئن کا جو باہر ریموول ہے وہ ایکٹیو ٹرانسپورٹ وہ الڈوسٹیرون کی وجہ سے ہوتا ہے، اور الڈوسٹیرون ایک ہارمون ہے جو کہ ایڈرینل کارٹیکس سے جو ہے ریموو ہوتا ہے. اسی طرح سے جو دوسری سائڈ ہے نیفرون کی جہاں سے واٹر ری ایبزارب ہوتا ہے کلیکٹنگ ٹیبیولز میں، وہ کس کی وجہ سے ہوتا ہے؟ ایک اور ہارمون ہے اینٹی ڈائیوریٹک ہارمون. وہ کون سا ہارمون ہے؟ اینٹی ڈائیوریٹک ہارمون. تو الڈوسٹیرون اور اینٹی ڈائیوریٹک ہارمون دونوں ریلیز ہوتے ہیں جن کی وجہ سے واٹر اور سوڈیم آئن جو ہے وہ ان کی ری ایبزاربشن ہوتی ہے. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ اینٹی ڈائیوریٹک ہارمون کب ریلیز ہوگا؟ اینٹی ڈائیوریٹک ہارمون جو ہے وہ جب ریلیز ہوگا جب پانی کی کنسنٹریشن جو ہے وہ کم اویلیبل ہوگی. جب پانی کم اویلیبل ہوگا تو اینٹی ڈائیوریٹک ہارمون جو ہے وہ ریلیز ہوگا، اور اینٹی ڈائیوریٹک ہارمون جب ریلیز ہوگا تو وہ کیا کرے گا؟ یورین میں سے واٹر کو ایبزارب کر لے گا. الڈوسٹیرون جو ایڈرینل کارٹیکس سے ریلیز ہوتا ہے اور اس کا کیا کام ہے؟ ایکٹیو اپ ٹیک آف سوڈیم. جبکہ اینٹی ڈائیوریٹک ہارمون کا کیا کام ہے؟ اپ ٹیک آف دا واٹر.
اس کا مطلب کیا ہوا کہ اگر لو سپلائی آف واٹر ہوگا تو اینٹی ڈائریٹک ہارمون اور الڈوسٹیرون پروڈیوس ہوں گے جو کہ کنسنٹریٹڈ یورین بنائیں گے، اور اگر ہائی واٹر اویلیبل ہوگا سیل کو تو کیا ہوگا باڈی کو، تو اینٹی ڈائریٹک ہارمون اور الڈوسٹیرون جو ہے وہ کم ریلیز ہوں گے اور واٹر جو ہے وہ سیو نہیں کریں گے اور ڈائلیوٹڈ یورین جو ہے وہ پروڈیوس ہوگی۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ الڈوسٹیرون اور اینٹی ڈائریٹک ہارمون کا جو ہے وہ اپوزٹ ایفیکٹ ہے۔ اگر واٹر کنسنٹریشن باہر اویلیبل ہو اور یہ کہاں پر ہوگا جو ہے وہ، یہ جب ریلیز ہوں گے کلیکٹنگ ڈکٹ میں، یعنی جب کلیکٹنگ ڈکٹ میں یورین آ جائے گا تو اینٹی ڈائریٹک ہارمون جو ہے وہ ریلیز ہوگا، کب بلا جب واٹر شارٹیج ہوگی، تاکہ پانی جو ہے اس کو ایبزارب کر لیا جائے۔ اور اگر پانی کی کنسنٹریشن زیادہ ہوگی تو کیا ہوگا بچے، جیسے سردیوں میں پانی کنسنٹریشن ہمیں زیادہ اویلیبل ہوتی ہے سیل میں تو ہمیں یورین بار بار آتا ہے اور جو کہ ڈائلیوٹڈ ہوتا ہے، لیکن گرمیوں میں واٹر کی شارٹیج ہوتی ہے تو اینٹی ڈائریٹک ہارمون زیادہ ریلیز ہوگا اور کیا ہوگا، کنسنٹریٹڈ یورین جو ہے وہ بنے گی۔ یہ ایک چھوٹا سا ٹاپک تھا بچے، اس کو آپ نے اچھی طرح سے جو سمجھنا ہے اور سمجھ کے اس کو یاد کرنا ہے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔